बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की महफिल में लोग अक्सर सवालात किया करते थे जो कि मुख्तलिफ मौज़ूआत के हवाले से हुआ करते थे। एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो मस्जिद में बैठे हुए थे। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की महफिल में बहुत से लोग बैठे हुए थे जिनमें हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो भी तशरीफ़ फरमा थे। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से सवाल किया कि क्या फ़ौत होने के बाद भी माँ बाप की रूह अपने घर लौटती है। उस सवाल के जवाब में हज़रत अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने क्या जवाब अर्ज़ किया, आज की वीडियो में हम आपको इसके बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि माँ बाप की रूहें किस दिन घर पर आती हैं। आपने वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं करना और इस बारे में मुकम्मल तफसीलात जानने के लिए आपसे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाजरीन, सबसे पहले आपको हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हो का जवाब बताते हैं और फिर आपको रूह की आज़ादाना हरकत के बारे में भी चंद रिवायात बताएंगे। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हो के सवाल के जवाब में हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हो ने फरमाया कि ए सलमान, याद रखो जब वालिदैन फौत हो जाते हैं तो उनकी रूहें अपने घर अपने बच्चों के पास आती हैं। वो अपनी औलाद से फरियाद करती हैं, आहो बका करती हैं और वो अपनी औलाद से ये सवाल करती हैं कि सदकात और नेक अमाल के ज़रिए इन पर मेहरबानी करें। वो इनसे अपने लिए दुआओं के लिए सवाल करते हैं। तो इस पर हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने अर्ज़ किया कि ए अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो, माँ बाप की रूहें क्यों वापस लौटती हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमा दिया कि जब माँ बाप फौत हो जाते हैं तो इनका अपना अमाल नामा बंद हो जाता है, अपना अमाल नामा बंद हो जाता है। मरने के बाद वो अपनी औलाद और अपने रिश्तेदारों के मोहताज हो जाते हैं कि कोई उनके नाम पर सदका करे, कोई इनके लिए नेक अमल करके एसाले सवाब कर दे ताकि इनके दर्जात बुलंद हो सके या इनके अजाब में इनकी वजह से कमी हो सके। यही वजह है कि माँ बाप की अरवाहें घर लौटती हैं और फरियाद करती हैं कि इन्हें भी दुआओं में याद किया जाए, इनके लिए अमाल किए जाएं और सदका दिया जाए। फिर हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने दोबारा पूछा। तो प्यारे दोस्तों, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल अवैस इस्लामिक वर्ल्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब के बटन को दबा दें और हौसला अफजाई के लिए वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट में माशाअल्लाह भी ज़रूर लिखा करें कि ये अरवाह कब कब अपने घरों को लौटती हैं। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया कि ये अरवाह हफ्ते में एक दिन अपने घरों को लौटती हैं और वो दिन जुमेरात का दिन है, यानी जुमे की रात को ये रूहें अपने घरों में आ जाती हैं और चीख चीख कर अपनों को पुकारती हैं, लेकिन जो जिंदा हैं उनकी आवाज़ें नहीं सुन सकते। वो अपने दुनियावी कामों में मगन रहते हैं, लिहाजा ये रूहें इसी तरह से मायूस होकर लौट जाती हैं, सिवाय उनके जिनकी औलाद नेकोकार हो और अपने वालिदैन के लिए एमाले हदिया करे और इनके लिए दुआ करे। फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो ने फरमाया, ए सलमान, याद रखना अपने मरहूमीन के लिए दुआ करते रहना। जब कोई अपने मरहूम वालिदैन के लिए दुआ करता है तो उनकी रूहें अल्लाह से फरियाद करती हैं कि या अल्लाह, जिस तरह हमारी औलाद ने हमारे ऊपर एहसान किया, हमें अपनी दुआओं में याद किया, तू इन पर भी रहम फरमा, इनकी दुनिया की परेशानियों को ख़त्म फरमा और इनके लिए आसानियाँ पैदा करना। नाजरीन, ये था हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो का फरमान, जिससे वाज़ेह होता है कि अरवाह जुमेरात को अपने घरों को लौटती हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो की इसी तरह की एक और हिकायत भी रिवायत की जाती है कि एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो मस्जिद में उदास बैठे हुए थे कि हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हो तशरीफ़ लाए और आपसे पूछने लगे कि मैं
آپ کو افسردہ دیکھ رہا ہوں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اے سلمان، میں اس لیے اداس ہوں کہ آج میں نے ایک ماں کی روح کو اپنی اولاد کے گھر پر روتے ہوئے دیکھا ہے۔ وہ اپنی اولاد سے فریاد کر رہی تھی، اس کی آہ و بکا سن کر میں پریشان ہوں۔ وہ اپنی اولاد سے یہ سوال کر رہی تھی کہ صدقات اور نیک اعمال کے ذریعے میرے اوپر مہربانی کرو، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد کرو۔ تو اس پر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ اے علی رضی اللہ تعالی عنہ، کیا مرنے کے بعد ماں باپ کی روح بھی واپس لوٹتی ہے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہاں، جب ماں باپ فوت ہو جاتے ہیں تو ان کا اپنا اعمال نامہ تو بند ہو جاتا ہے، مرنے کے بعد وہ اپنی اولاد اور اپنے رشتہ داروں کے محتاج ہو جاتے ہیں۔ کوئی ان کے نام پر صدقہ کر لے، کوئی ان کے لیے نیک عمل کر کے ایصال ثواب کر دے تاکہ ان کے درجات بلند ہو سکیں یا ان کے عذاب میں ان کی وجہ سے کمی ہو سکے۔ یہی وجہ ہے کہ ماں باپ کی ارواح گھر لوٹتی ہیں اور فریاد کرتی ہیں کہ انہیں بھی دعاؤں میں یاد کیا جائے۔ ناظرین، ہمیں یہ معلوم ہوا کہ والدین کے لیے ان کی وفات کے بعد دعا کرنا ضروری چاہیے، دعا ضرور کرنی چاہیے اور ان کو اعمال ہدیہ کرنے چاہیے تاکہ ان کی ارواح کو سکون پہنچ سکے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک بزرگ نے اپنے مرحوم بھائی کو خواب میں دیکھا تو پوچھا کہ کیا ہم لوگوں کی دعائیں آپ تک پہنچتی ہیں؟ تو اس مرحوم نے جواب دیا کہ ہاں، خدا کی قسم یہ دعائیں ہمارے پاس نورانی لباس کی صورت میں پہنچتی ہیں اور ہم ان کو پہن لیتے ہیں۔ لیکن ناظرین، کتنے افسوس کا مقام ہے اور افسوس کی بات ہے کہ عموماً لوگ اپنے مرحومین کو بھلا دیتے ہیں اور چند دن دعا کرنے کے بعد ان کے لیے دعا بھی نہیں کی جاتی۔ یہی عام مشاہدہ ہے۔ ناظرین، جہاں تک بات ہے ارواح کی کہ وہ مرنے کے بعد نقل و حرکت کر سکتی ہیں یا نہیں، تو اس حوالے سے آپ کو ایسی روایات سناتے ہیں جن سے روحوں کی آزادانہ نقل و حرکت کے بارے میں واضح ہو جاتا ہے۔ حضرت سعید بن حبیب رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضرت سلمان فارسی اور عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہما باہم ملے۔ ایک نے دوسرے سے کہا کہ اگر تم مجھ سے پہلے انتقال کرو تو مجھے خبر دینا کہ وہاں کیا پیش آتا ہے۔ پوچھا گیا کیا زندہ اور مردہ بھی ملتے ہیں؟ فرمایا ہاں، مسلمانوں کی روحیں تو جنت میں ہوتی ہیں، انہیں اختیار ہوتا ہے جہاں چاہیں جائیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا فرمان ہے کہ دنیا مومن کا قید خانہ ہے اور کافر کی جنت۔ جب مسلمان مرتا ہے تو اس کی راہ کھول دی جاتی ہے جہاں چاہے جائے۔ ناظرین، روح وہ امر رہی ہے جس کے حکم اور پروگرام کے ماتحت ہمارا وجود شروع ہوتا ہے۔ قرآنی تعلیمات کی روشنی میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ روح کا مادہ نور ہے اور یہ نور توانائی کی ایک قسم ہے۔ جس طرح ملائکہ نور سے پیدا ہوئے اسی طرح روح بھی۔ سائنسی تحقیق کے مطابق روح انسان کا وہ حصہ ہے جس کا موت بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ روح اللہ تعالیٰ کے ایک فیصلے کا نام ہے، اس سے زیادہ جانا نہیں جا سکتا۔ انسان کے پاس جو علم ہے وہ بہت ہی کم ہے، بلکہ دیا ہی نہیں گیا، جبکہ روح کو سمجھنے کے لیے زیادہ علم چاہیے جو مخلوق کی شان کے لائق نہیں ہے۔ ناظرین، یاد رہے کہ ماں باپ اپنی اولاد کے لیے خدا کے فضل و کرم کا ذریعہ ہیں اور خدا کی رضا ان کی رضا میں ہے اور خدا کی رضا ان کی رضا میں ہے۔ اسی لیے خدا نے جہاں اپنی عبادت کا حکم دیا وہاں والدین کے ساتھ احسان کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے والدین کا بہت بڑا درجہ رکھا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے والدین کے حقوق واضح کیے ہیں۔ یہاں تک بھی آتا ہے کہ والدین کی رضا میں اللہ کی رضا اور والدین کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حکم فرما دیا ہے کہ والدین کے سامنے اف تک بھی نہ کرو۔ جہاں اللہ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک پر اجر رکھا ہے وہاں ان کی نافرمانی پر عذاب بھی رکھا ہے، اور والدین میں والدہ کا درجہ اونچا رکھا ہے۔ زندگی کے اندر والدین کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم ہے، اور مرنے کے بعد بھی ہمارا مذہب ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ والدین کے لیے ایصال ثواب کرتے رہیں تاکہ ان کی کمی بیشی کو اللہ رب العزت معاف فرما کر ان کی بخشش کر دے اور ان کے درجات کو آپ کی دعاؤں اور نیک اعمال کی وجہ سے بلند فرماتا رہے۔
اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی والدین کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مرنے کے بعد ان کے ایصال ثواب کے لیے دعاؤں اور نیک اعمال کا اہتمام کیا جائے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی تحریر آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی تحریروں کے لیے ہمارے اس چینل اویس اسلامک ورلڈ کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ تو دوستو، اگر آپ لوگوں نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور میری حوصلہ افزائی کے لیے ویڈیو کو ایک لائک ضرور کر دینا اور ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب لوگوں کے علم میں اضافہ ہو۔ تو دوستو، اگلی ویڈیو میں ملیں گے، اگلی ویڈیو پہ بات کریں گے۔ کومنٹ میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام، صرف ایک نام مسلمان ہو تو ضرور لکھ دینا، اس سے حوصلہ افزائی ہو جائے گا۔ تو دوستو، اگلی ویڈیو میں ملیں گے۔ اللہ حافظ۔